وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. 40 دن جو نماز با جماعت ادا کرتا ہے تکبیر اولا کے ساتھ، یہ اتنا خوش نصیب ہے کہ اللہ عز و جلال اسے دو انعامات سے نوازتے ہیں، ایک تو یہ منافق نہیں ہوگا، دوسرے جہنم سے آزاد ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جب ہم یہ پڑھتے ہیں، اس کو سننے سے پہلے چھوٹا سا سوال کروں گا، اس وقت دنیا میں سب سے بڑا امیر کون ہے؟ کون ہے سب سے بڑا امیر؟ بولیے، بول کے کہیں گے بل گیٹس ہے. نہیں، یہ میز انسانی ہے، ربانی میز کچھ اور ہے. رکعتا الفجر خیر من الدنیا وما فیہا، دو رکعتیں جو فجر سے پہلے ہم پڑھتے ہیں، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے بہتر ہے. کس قدر عظمت والی یہ رکھتے ہیں،